یہاں پہ پہلے کبھی عطا آباد گاؤں ہوا کرتا تھا جو کہ مکمل طور پر ڈوب گیا تھا اور یہ جھیل بن گئی تھی۔ اس جھیل کی لمبائی تقریباً 14 کلومیٹر ہے۔ عطا آباد ٹنل کراس کرتے ہی عطا آباد جھیل پہ آپ پہنچ جاتے ہیں۔ کریم آباد سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پہ خنجراب روڈ پہ موجود عطا آباد لیک 2010 میں لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے وجود میں آئی تھی۔ یہاں پہ پہلے کبھی عطا آباد گاؤں ہوا کرتا تھا جو کہ مکمل طور پر ڈوب گیا تھا اور یہ جھیل بن گئی تھی۔ اس جھیل کی لمبائی تقریباً 14 کلومیٹر ہے اور یہ 110 میٹر گہرائی میں ہے۔ تقریباً 350 فٹ یہ گہری ہے جھیل۔ بہت خوبصورت جھیل ہے۔ یہاں پہ بوٹنگ بے تحاشا ہو رہی ہے آج کل اور بہت مزہ آتا ہے بوٹنگ میں۔ اس کے علاوہ آپ یہاں پہ زپ لائن بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ بہت اچھا وزٹنگ پوائنٹ ہے۔ ہوٹلز بھی موجود ہیں، کافی اچھے ہوٹلز ہیں۔ یہاں پہ آپ ہوٹلنگ بھی کر سکتے ہیں۔ عطا آباد لیک روڈ کے ساتھ ہی موجود ہے، اس کے لیے آپ کو کوئی اسپیشل گاڑی نہیں لے کے جانی پڑتی۔ بہت خوبصورت جھیل ہے۔ اگر اس سائڈ پہ ہنزا میں آپ کا وزٹ ہو تو اس جھیل کا ضرور آپ وزٹ کریں۔ یہ جھیل سردیوں میں مکمل طور پر جم جاتی ہے، مکمل طور پر یہ برف بن جاتی ہے۔ سردیوں میں بھی اس کا آپ وزٹ کرنے کا ایک اپنا مزہ ہے۔ ابھی ہم یہ گرمیوں کی ویڈیو سمر سیزن کی لگا رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں یہاں کے ہوٹلز کی اور یہ زپ لائنز کی اور بوٹنگ کی۔ زپ لائن تقریباً 1500 سے 2000 میں یہاں پہ کرائی جاتی ہے اور ہوٹلز روم یہاں پہ 7-8 ہزار سے شروع ہوتے ہیں اور 20-30 ہزار تک چلے جاتے ہیں۔ بوٹنگ ایریے میں یہ ڈیفرنٹ، یہ ان کا ریٹ لسٹ لگی ہوئی ہے وہ ٹائم کے حساب سے اور بوٹ کے حساب سے، موٹر بوٹ کے حساب سے آپ کو پے کرنا ہوتا ہے۔ اس میں یہ پرسنز کے حساب سے ہیں، 10%، 8%، 6%۔ اس کے علاوہ یہ سنگل موٹر سائیکل بوٹ بھی موجود ہوتی ہے ان کے پاس۔ ایسے پانی بہت ٹھنڈا ہے۔ یہ سیفٹی گیجٹس ان کے تقریباً پورے ہوتے ہیں، سیفٹی جیکٹ کے علاوہ یہ نہیں موو کرنے دیتے، جو کہ ایک اچھی اور خوش آئند بات ہے۔ حلیمہ، میں تم سے بہت دور آ گیا ہوں، تم یہاں نہیں پہنچ سکتی۔